نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے آنے والے تمام معزز مہمانوں کو اور آج کے ججز صاحبان کو خوش آمدید اور میری طرف سے السلام علیکم میں ذکر کرنا چاہوں گا اس پروگرام کی جو تمہید کا کہہ لیں یا اصول و ضوابط کا کہہ لیں سب سے پہلے یونیورسٹی آف لاہور سرگودا کیمپس کے اشتراک سے مقابلہ حسن نعت آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اور آپ تمام جتنے بھی پارٹیسپینٹس ہیں یہاں پہ تشریف لائے آپ کے بھی بے حد مشکور ہیں اس کے علاوہ جو کوریج ہمیں پروائیڈ کر رہے ہیں وہ کے ایس پروڈکشن اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ سپانسرشپ ہے کھوکھر کنسٹرکشن کی اور کے کے ریکارڈز اور بابو جی ٹینٹ سروس کی تو میں چاہوں گا کہ وقت پہلے ہی بہت زیادہ ہو چکا ہے تو زیادہ تمہید کی بجائے ہم آئیں اپنے اصول و ضوابط کی طرف تو سب سے پہلے تو آپ نے یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ 3 منٹ جو ہیں وہ کوئی بھی کلام پڑھ سکتے ہیں اس میں آپ 1 شعر پڑھتے ہیں اس میں آپ 2 اشعار پڑھتے ہیں وہ آپ پہ ہے لیکن 3 منٹ سے زائد کوئی بھی جو پارٹیسپینٹ ہے وہ ٹائم نہیں لے گا سب سے بڑی جو بات جو کہ مطلب ہمارے ججز صاحبان کو سب سے زیادہ جس چیز پہ زور دیا گیا ہے وہ ایک تو تلفظ ہے اور دوسرا آپ کی جو سر یا طرز ہے آپ کی جو طرز ہے وہ کسی بھی صورت گانے کی طرح نہیں ہونی چاہیے خالصتاً جو کلام کی سر ہے وہ آپ نے یہاں پہ پڑھنی ہے اور جو ہمارا طریقہ کار ہے اس مقابلہ جات کا وہ بھی ملاحظہ فرما لیں کہ آج ہمارے پاس یہاں پہ جتنے بھی پارٹیسپینٹس موجود ہیں آپ تمام یقیناً کسی اچھے استاد کے شاگرد ہوں گے یقیناً اچھی آوازوں کے مالک ہوں گے لیکن یہ مقابلہ ہے یہاں پہ ہمیں شارٹ لسٹ کرنا ہے مختلف پوائنٹس ہیں تلفظ کے ہیں سر کے ہیں تو آپ میں سے 10 خوش نصیب یا 10 جو پرسوز نعت خواں ہیں یا 10 جو آپ میں سے بہترین پرفارم کر پائیں گے وہ کل کے لیے کوالیفائی کریں گے کل راؤنڈ 2 ہوگا راؤنڈ 2 میں آپ 10 میں سے 3 بچے جو ہیں وہ راؤنڈ 3 میں جائیں گے اور ان کا فائنل ہوگا جو ونر ہوگا اس کو کے ایس پروڈکشن کی طرف سے پورا البم جو آڈیو ویڈیو شوٹ ہے آپ کا اور کے کے ریکارڈز کی طرف سے گفٹ ہوگا اس کے علاوہ جو 10 پارٹیسپینٹس ہیں ان کے لیے جو تعریفی سرٹیفکیٹ ہیں وہ بھی فراہم کیے جائیں گے اور جو پہلی 2 پوزیشنز ہیں ان کو نقد انعام بھی دیا جائے گا تو اب بات آتی ہے ہمارے ججز صاحبان کی جنہوں نے کافی ظاہری بات ہے آج کے مقابلے کا ایک تو کہہ لیں کہ زور آپ کا برڈن آپ پہ اور سب سے بڑا جو کٹھن گھڑی ہے وہ ہمارے ججز صاحبان کی ہے کیونکہ یہاں پہ ایک سے بڑھ کے ایک نعت خواں موجود ہے اور انہوں نے مختلف مقامات سے مختلف پوائنٹس آف ویو سے آپ کو جج کرنا ہے اور آپ کو نمبر دینے ہیں سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں میڈم پروفیسر سمینہ گل صاحبہ جو کہ پروفیسر ہیں شعبہ اردو یونیورسٹی آف لاہور سرگودا کیمپس کی اور ہمارے ساتھ جو دوسرے جج موجود ہیں وہ ہیں ڈاکٹر حافظ محمد حسین صاحب جو کہ چیئرمین ہے شعبہ علوم اسلامیہ یونیورسٹی آف لاہور سرگودا کیمپس کے ان کے ہمراہ تشریف رکھتے ہیں قاری محمد سیف اللہ قادری صاحب جو کہ ملک کے معروف نعت خواں ہیں اور ان کے ہمراہ تشریف رکھتے ہیں محمد عدیل رضا قادری صاحب جو کہ سرگودا کی شان اور ملک پاکستان کے نامور نعت خواں ہیں تو اب جو بیسک چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کو بتا دی تو چلتے ہیں مقابلے کے آغاز کی طرف آپ تمام دوست اب آپ کو ایک بار پھر بتا دوں کہ جو آپ کی نعت ہوگی جو کلام ہوگا وہ کسی بھی صورت کسی گانے کی طرز یا سر پہ نہیں ہونا چاہیے دوسرا تلفظ کی ادائیگی اس پر آپ نے خاص خیال رکھنا اور وقت 3 منٹ زیادہ سے زیادہ سینہ ہستی روشن روشن تیری ضیا
माए मदीना दिल का मदीना रे चंदा है काबा जा है जगमग जगमग हमने अब ये जान लिया माए मदीना खुशबू है दो आलम में तेरी खुशबू है दो आलम में तेरी ऐ गुले चीता किस मुंह से खुशबू है दो आलम में तेरी ऐ गुले चीता खैरात मुझे अपनी खैरात मुझे अपनी मोहब्बत की अता कर आया हूँ तेरे मुहम्मद सा हसी कोई जमाने में नहीं आया मुहम्मद सा हसी कोई जमाने में नहीं आया बहुत चेहरे हसी देखे मगर उनसा नहीं पाया मुहम्मद सा हसी कोई जमाने में नहीं आया मुहम्मद की विलादत पर हुए अर्ज़ो समारोशन मुहम्मद की विलादत पर हुए अर्ज़ो समारोशन खुशी से नूरियों ने भी
तराना शोक से गाया, खुशी से नूरियों ने भी तराना शोक से गाया। बहुत चेहरे हंसी देखे मगर उनसा नहीं पाया। मुबारक आमिना तुझको हुआ रोशन तेरा घर है। मुबारक आमिना तुझको हुआ रोशन तेरा घर है। तेरी झोली मुबारक में है नबियों का नबी आया। तेरी झोली मुबारक में है नबियों का नबी आया। बहुत चेहरे हंसी देखे मगर उनसा नहीं पाया। मुहम्मद सा हसी कोई जमाने में नहीं आया। पैक रे दिल रुबा बन के आया, नूरे अर्ज़ो समा बन के सब रसूले खुदा बन के आए। वो हबीबे खुदा बन के आया। हजरते वो हलीमा की आँखों का तारा। हजरत आमिना का दुलारा, वो हलीमा की आँखों का तारा। हजरत आमिना का दुलारा, वो हलीमा की आँखों का तारा। वो शिकस्ता दिलों का सहारा, बेकसों की दुआ बन के आया। सब रसूले खुदा बन के आए। वो हबीबे खुदा बन के आया। मैंने जब आपकी दहलीज को आका चूमा, मैंने जब आपकी दहलीज को आका चूमा, मैंने जब आपकी
था चूमा और आपको ख्वाब में देखा तो मुकद्दर जागे आपको ख्वाब में देखा तो मुकद्दर जागे चूम उठा नात पढ़ी रो दिया लिपटा चूमा चूमा मैं बता एक आहट के लिए सारा मदीना चूमा चूमा तो नादान था मैं तो नादान था दानी सभी क्या क्या ना किया लाज रखे मेरे सरकार ने रुसवा ना किया लाज रख ली मेरे सरकार ने रुसवा ना किया मैं तो नादान जिस तरफ देखिए सरकार नजर आते हैं जिस तरफ देखिए सरकार नजर आते हैं ऐसा लगता है कि सरकार ने पर्दा ना किया ऐसा लगता है कि सरकार ने पर्दा ना किया लाज रख ली मेरे सरकार ने रुसवा ना किया मैं तो नादान था
محبوبِ خدا آقا ہے میرے محبوبِ خدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس نے بھی یہ دیکھا جس نے بھی یہ دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ سمجھتے ہیں سب کی منگتا منگتا نہ کوئی بھی خالی گیا منگتا نہ کوئی بھی خالی گیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ